ورشه بوري راواله دو بوري پرتی دی باغ راواله شابه ټټشا حال بس پنځه منټه بابا لک صبر وکړه چې مې دې تاسو له ویډیو جوړو راخه دي کنه سمره مو کټ 15 کیلو دي 15 کیلو دي کنه تا 15 کیلو لګی دي پیزونه کټ کای هغه هغه دي لګی دي ټماټر کټ کای ها نو داش پیشل ټماټر نو مامو پیاس کیسه ہیں آنکھوں کی صفائی ہو گئی تقریباً 15 کلو ہوں گے اس سالن کے لیے کٹ رہے ہیں پیاز تقریباً ہوں گے کوئی 15 سے 20 کلو تک اور اس طرف ایرانی ٹماٹر یہ بھی تقریباً ہوں گے کوئی 15 سے 20 کلو تک ایرانی پیور یہ سامنے اور دیگوں کے لیے سامان پڑے ہوئے ہیں یہ چاول کے بوری ہیں گاجر اور یہ گھی وغیرہ یہ ہمارے گل جی بیٹھے ہوئے سامنے وہ چاچا جی ہیں اور یہ ہمارے شیف اور یہ بس دیگوں کی تیاری ہو رہی ہے یہ سامنے ہمارا گاؤں جسے پشتو میں لوگ حجرہ کہتے ہیں تاجک بھی لگا صحیح ہو تاجک ہی ہو
چاولوں کے لیے بھی ڈال رہے ہیں دیگ میں گھی کہ چاول پکا سکے اس میں دل لگ بکلا ہوئی کنا رہو اسی چوری کی نظر سے کھول رہے ہیں ڈال دے اس کو کہتے ہیں دیسی طریقہ پاکستان کا کوئی کٹر نہیں کوئی کچھ نہیں سیدھی چوری سے کھول رہے ہیں یہ جو جمع ہوئی گھی تھی اس کے اندر اس کو آگ کے اوپر رکھ دیا کہ وہ پگھل جائے کہ آسانی سے نکل آئے پھر اس سے کین سے اس میں لگ گیا ہے ابھی مرچوں کا اور ادرکوں کا ترکا اخبل آگا گڑی راتی چاول کے لیے ڈال رہے ہیں پیاز کہ فرائی ہو جائیں تقریباً ہوں گے کوئی 10 سے 15 کلو تک اسپنئی ہے زکا میں تو والے اسپنئی ہے نا ماں تو اس میں پیسہ کی دو کی کسر ہے
اختار بكرة أول. هل كذا كتاوس داكر شو روس؟ من أسرع كل؟ ها هو كان. ديتانية تمام داشين لا برا برد. زين جو سو ديشكي توالم بس. مامو Gentlemen, please wave your hand and request for the subscribers. Please request for the subscribers for my mamu. Subscribe kare, like kare, comment kare and share بسم الله Thank you.
Get out.